बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान के खौफ से मुत्तहिदा अरब अमारात का बड़ा दफाई फैसला। ईरान और खलीजी ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात से एक अहम पेशरफ्त सामने आई है। रिपोर्ट के मुताबिक अबू ज़हबी में तेल के ज़खायर और फ्यूल टैंक्स के गिर्द बड़े फौलादी हिफाजती ढांचे यानी मेटल केजेस नस्ब किए जा रहे हैं ताकि मुमकिन ड्रोन हमलों से अहम तनसीबात को महफूज रखा जा सके। सामने आने वाली सेटेलाइट तस्वीर के मुताबिक इस हिफाजती काम का आगाज मई में किया गया था और अगस्त तक इसका बड़ा हिस्सा मुकम्मल कर लिया गया है। ये इक़दाम इस वक्त मज़ीद अहम हो जाता है जब खित्ते में ड्रोन हमलों के खतरात ने हसास तेल तनसीबात की सिक्योरिटी पर सवालात खड़े कर दिए हैं। इस पेशरफ्त को बाज़ हल्के इस बात की अलामत करार दे रहे हैं कि जदीद एयर डिफेंस सिस्टम के बावजूद खलीजी ममालिक अब अपनी अहम तनसीबात के लिए अज़ाफ़ी और ज़मीनी हिफाजती इक़दामात पर भी इन्हिसार कर रहे हैं। ताहम ये कहना कबल अज़ वक्त होगा कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमरीकी दिफाई निज़ाम पर एतमाद मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया है। दूसरी जानिब ईरान के पार्लियामेंट स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने दावा किया है कि ईरान को पड़ोसी ममालिक की जानिब से नए सिक्योरिटी इंतजाम और माशी शराकत दारी के हवाले से पैगामात मौसूल हुए थे। ताहम उन्होंने किसी मखसूस अरब मुल्क का नाम नहीं लिया, इसलिए इन दावों की आज़ादाना तस्दीक ज़रूरी है। अगर वाकई खलीजी ममालिक अपनी इलाकाई सिक्योरिटी के लिए ईरान समेत दीगर इलाकाई ताकतों के साथ नए इंतजामात की तरफ बढ़ते हैं तो ये मशरिक़ वस्ता की सियासत में एक अहम तब्दीली हो सकती है। यानी एक तरफ खलीजी ममालिक अपनी तेल तनसीबात को ड्रोन हमलों से बचाव के लिए फौलादी हसार बना रहे हैं तो दूसरी जानिब खित्ते में सिक्योरिटी के नए इत्तेहाद और ताल्लुकात की बातें भी सामने आ रही हैं। आने वाले दिनों में ये वाज़िया हो जाएगा कि ये इक़दामात महज एहतियात हैं या मशरिक़ वस्ता के बदलते हुए सिक्योरिटी नक्शे की बड़ी अलामत हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल के जंगी तैयारे तुर्की की सरहद के करीब पहुंच गए। नेतन्याहू ने एर्दोगान को डिक्टेटर करार दे दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक हालिया दिनों में एक गैर मामूली सूरत हाल सामने आई है। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली जंगी जहाज शाम की फ़ज़ाई हदूद से गुजर कर तुर्की की सरहद के करीब पहुंचे और वहां मिसाइलों के जरिए वार्निंग देने का दावा किया जा रहा है। ये वाक़या इसलिए अहम समझा जा रहा है क्योंकि इसराइल और तुर्की के दरमियान बराह रास्त सरहद नहीं है, इसलिए ऐसे इक़दाम को खित्ते में बढ़ते हुए तनाव की अलामत करार दिया जा रहा है। इससे पहले इसराइल ने शाम के एक एयरबेस पर हमला किया था जहां तुर्की के असासे मौजूद बताए जाते हैं। इस हमले पर तुर्की ने सिर्फ मजम्मत का इजहार किया। अब नेतन्याहू ने बराह रास्त तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान का नाम लेकर इन्हें डिक्टेटर करार दिया और इल्ज़ाम लगाया कि वो यहूदियों के खिलाफ हैं, इसराइल हमास की हमायत करते हैं और मुखालिफ सहाफ़ियों व सियासतदानों को जेल में डालते हैं। नेतन्याहू ने कहा कि इसराइल तुर्की को शाम के रास्ते अपने खिलाफ कोई कार्रवाई करने नहीं देगा। वाज़ेह रहे कि तज़कियाकारों का कहना है कि ये बयानात और जहाज़ों की सरहद के करीब आमद इसराइल की तरफ से तुर्की को वाज़ेह पैगाम देने की कोशिश लगती है। तुर्की नेटो का रुकन मुल्क है, इसलिए इसराइल के ऐसे इक़दामात पर नेटो के मुमकिना रद्द-ए-अमल पर भी बहस छिड़ गई है। कुछ हल्के कहते हैं कि इसराइल को यकीन दिलाया गया है कि तुर्की पर किसी हमले की सूरत में नेटो फौरी मदद नहीं करेगा, जबकि दूसरी तरफ अमेरिका तुर्की को F-35 लड़ाका तैयारे फराहम करने का मामला भी जारी है। माहरीन का ख्याल है कि खित्ते में ईरान के बाद अब तुर्की को निशाना बनाने की तैयारियों की बातें की जा रही हैं, ताहम अभी तक किसी बराह रास्त फौजी तसादम की तस्दीक नहीं हुई। सूरत हाल हसास है और आने वाले दिनों में दोनों ममालिक के बयानात और हरकत पर नज़र रखना ज़रूरी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान का मक्का दफाई मुआहदे में शमूलियत की दावत मिलने का दावा। ईरान के एक आला ओहदेदार ने दावा किया है कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान तय पाने वाले मक्का दफाई मुआहदे में ईरान को भी शमूलियत की दावत दी गई। ताहम दीगर तीनों ममालिक की जानिब से ताहाल इसकी बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं की गई। ईरान की मुमकिना शमूलियत सऊदी अरब के साथ इलाकाई असर रसूख की कशीदगी और पाकिस्तान के साथ सरहदी सिक्योरिटी मामलात के बायस पेचीदा हो सकती है। ईरानी पार्लियामेंट की न्यूज़ एजेंसी के सरबराह मेहदी रहीमी ने कतरी नशरियाती अदारे से गुफ्तगू करते हुए कहा, तेहरान को मुआहदे में शामिल होने की दावत मौसूल हुई है और मामला ज़ेर गौर है। मेहदी रहीमी का मजीद कहना था कि खित्ते के ममालिक इलाकाई सिक्योरिटी की छतरी के क़याम की जानिब बढ़ रहे हैं, जो ईरान के लिए एक कामयाबी है क्योंकि तेहरान तवील अरसे से खित्ते में
مقامی سیکیورٹی نظام کی حمایت کرتا رہا ہے۔ انہوں نے امریکہ پر ایران کے خلاف معاشی جنگ مسلط کرنے کا الزام عائد کرتے ہوئے خبردار کیا کہ جو ممالک اس میں واشنگٹن کا ساتھ دیں گے انہیں اس کی قیمت چکانا پڑے گی۔ تاہم سعودی عرب، پاکستان اور ترکیہ کی حکومتوں نے ایران کو دعوت دیے جانے کی باضابطہ تصدیق نہیں کی، جبکہ معاہدے میں ایران کو ممکنہ رکن قرار دینے والی کوئی دستاویزات بھی منظر عام پر نہیں آئیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ابنا ہرمز دوبارہ کھولنے پر غور نہیں کر رہے، امریکہ پہلے وعدے پورے کرے، محسن رضائی۔ ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکرٹری محسن رضائی کا کہنا ہے کہ امریکہ بند گلی میں پھنس چکا ہے۔ ایران امریکہ کی اقتصادی جنگ مقابلہ کر کے اسے ناکام بنائے گا۔ یاد رہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو کسی بھی قسم کی مدد یا سہارا فراہم کرنے والے ممالک کو سنگین معاشی نتائج کی دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے ممالک کے خلاف غیر معمولی پیمانے پر معاشی جنگ اور تنہائی کی پالیسی اختیار کی جائے گی۔ دوسری جانب ایران کی مسلح افواج نے خلیج فارس سے متصل ممالک کو خبردار کیا ہے کہ امریکہ کو کسی بھی قسم کی فوجی مدد یا سہولت فراہم کرنا امریکی فوجی کارروائی میں براہ راست شرکت کے مترادف سمجھا جائے گا۔ اب ایک انٹرویو میں محسن رضائی نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ کو جارحانہ کارروائی روکنا، خطے میں بحری ٹریفک میں مداخلت سے باز رہنا ہوگا۔ ایسی کارروائیاں جاری رہی تو ایران پورے خلیج فارس سے تیل کی ترسیل روک سکتے ہیں۔ فی الحال آبنۂ ہرمز بند ہے، خلیج فارس میں موجود تیل کو نشانہ نہیں بنا رہے۔ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ آبنۂ ہرمز کو دوبارہ کھولنے پر غور نہیں کر رہے، امریکہ پہلے وعدے پورے کرے۔ ایران اور عمان نے آبنۂ ہرمز کے ذریعے ایک تجارتی راستے پر اتفاق کیا، مگر اس حوالے سے مشترکہ بیان ابھی تیار نہیں کیا۔ اقتصادی پابندیاں محض پراپیگنڈا ہیں۔ ایران بدستور تیل برآمد کر رہا ہے، صرف گزشتہ 1 یا 2 ماہ میں ہم نے 7 کروڑ بیرل تیل برآمد کیا۔ ایران جنگ نہیں چاہتا، تاہم اپنے خلاف کارروائیوں کی مزاحمت جاری رکھے گا۔ امریکہ نے خطے میں اپنی افواج میں اضافہ کیا تو انہیں نشانہ بنایا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایرانی ہیکرز کا برطانوی پاور پلانٹ پر بڑا سائبر حملہ 4 روز تک بند رہا۔ برطانوی اخبار دی ٹیلی گراف نے دعویٰ کیا ہے کہ ایرانی حکومت سے منسلک ہیکرز نے گزشتہ ماہ برطانیہ کے ایک پاور پلانٹ پر سائبر حملہ کیا، جس کے بعد یہ تنصیب تقریباً 4 روز تک بند رہی۔ رپورٹ کے مطابق یہ اپنی نوعیت کا ایک اہم واقعہ ہے، کیونکہ خیال کیا جا رہا ہے کہ اس سے قبل ایرانی ریاست سے وابستہ کسی ہیکنگ گروپ نے برطانیہ میں کسی پاور پلانٹ کو مکمل طور پر بند کرنے میں کامیابی حاصل نہیں کی تھی۔ برطانوی سیکیورٹی حکام نے متاثرہ پاور پلانٹ کی شناخت ظاہر کرنے سے گریز کیا ہے، تاہم بتایا جا رہا ہے کہ پاور پلانٹ کو دوبارہ فعال کرنے کے لیے عملے نے مسلسل کام کیا۔ اطلاعات کے مطابق متاثرہ تنصیب نسبتاً چھوٹی تھی اور اس کی بندش سے برطانیہ کے مجموعی بجلی پیداوار اور ترسیلی نظام پر کوئی نمایاں اثر نہیں پڑا۔ ماہرین کے مطابق ممکنہ حملے کا مقصد برطانیہ کے حساس صنعتی نظاموں تک رسائی حاصل کرنے اور اہم تنصیبات کو عارضی طور پر بند کرنے کی صلاحیت کا اظہار کرنا ہو سکتا ہے۔ اس واقعے کی آزادانہ تفصیلات اور حملہ آوروں کی شناخت کی باضابطہ تصدیق سامنے نہیں آئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں کینیڈا کا جوابی وار، امریکہ پر 50% ٹیرف لگانے کا اعلان۔ امریکہ کی جانب سے عائد کیے گئے 50% ٹیرف کے جواب میں کینیڈا نے بھی اس پر 50% ٹیرف لگانے کا اعلان کر دیا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی کا کہنا ہے کہ 8 ستمبر سے امریکی سٹیل، الیکٹرانکس اور دیگر مصنوعات پر نئے تجارتی ٹیرف نافذ کیے جائیں گے۔ کینیڈین وزیر اعظم نے امریکہ کو واضح پیغام دیتے ہوئے کہا کہ کینیڈین ورکر، کسانوں، خاندانوں اور کاروباری اداروں کے مفادات کا تحفظ کیا جائے گا اور امریکی تجارتی اقدامات کے ایک ڈالر کا حساب لیا جائے گا۔ مارک کارنی کا مزید کہنا تھا کہ تجارت کے معاملے پر امریکہ کے ساتھ حالت جنگ میں ہے اور کینیڈا اپنے معاشی مفادات کے دفاع سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کی نئی شرائط مذاکرات میں رکاوٹ بن گئی ہیں۔ امریکی پیشکش قبول نہیں کر سکتے اور نہ ہی وہ چیز دیں گے جو امریکہ نے مانگی ہے۔ مارک کارنی کا مزید کہنا تھا کہ جب آپ پر حملہ ہوتا ہے تو آپ جنگ میں ہوتے ہیں، ہم پر حملہ ہوا ہے۔ کینیڈین وزیر اعظم کا یہ اعلان امریکہ اور کینیڈا کے درمیان تجارتی مذاکرات ناکام ہونے کے بعد سامنے آیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حزب اللہ کی درخواست پر انصار اللہ ابنۂ باب المندب بند کرنے کے لیے تیار۔ حزب اللہ کا کہنا ہے کہ ہماری درخواست پر انصار اللہ ابنۂ باب المندب بند کرنے کے لیے تیار ہے۔
عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق حزب اللہ کا کہنا ہے کہ شدید دباؤ پر انصار اللہ باب المندب بند کر کے چابی مزاحمتی محاذ کو دینے کو تیار ہے۔ مزاحمتی محاذ نے صبر کا مظاہرہ کرنے اور سیاسی عمل جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حزب اللہ کے مطابق اس فیصلے کا مقصد مکمل آزادی اور لبنانی سرزمین سے قابض افواج کا انخلا ہے۔ اسرائیل کی پیش قدمی کا جواب زمینی صورتحال اور پیش رفت کے مطابق دیا جائے گا۔ مزاحمتی محاذ بدستور طاقتور ہے، فوری رد عمل دینے کا مطالبہ کمزوری نہیں ہے۔ چند روز قبل ایرانی مجلس شورا کے اسپیکر محمد باقر کالیباف نے لبنان میں حزب اللہ کے جنگجوؤں کے ساتھ اپنا مسلسل رابطہ قائم رہنے کا اعتراف کیا ہے۔ باقر کالیباف نے ہفتے کے روز ایرانی دانشوروں کے ساتھ ایک اجلاس کے دوران کہا کہ وہ 1985 سے لبنان سے متعلق امور سے منسلک ہیں۔ انہوں نے حزب اللہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ لبنان کے ہر شہید کے ساتھ میری قریبی دوستی اور تعلق تھا اور میں آج بھی لبنان میں فرنٹ لائن پر موجود جنگجوؤں سے رابطے میں ہوں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔